سرکار نے آکھیا کہ اکبری علیا کہ میں بڑا سوچیا کہ تیری کیڑی کیڑی چیز دی تعریف کراں تے کوں شروع کراں صورت نہیں کراں سیرت نہیں کراں اخلاق نہیں کراں کردار نہیں کراں سرکار نے فرمایا کملی والیا بڑا سوچنا سوچنے کم کرتی بڑا سوچنا سوچنے کم کرتی باری تعالیٰ دوبار نات پاک لیکن جتنے بھی سجن دوست اتنے بیٹھے ہو ایک باری سارے صدق و دل نال ذرا توجہ نال حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذات پاک پر درود پاک نے نذرانہ پڑھو صلی اللہ علیہ حبیبہ سیدنا محمد و آلہ وسلم. میرے دوستو کہ درود پاک کی وہ برکت ہے کہ جڑا کسی انسان نے وس میں کم نہیں جیسی بیان کر سکے. سو جتھے اتنی تعداد بندے بیٹھے ہوئے ہیں اصل یہ ضروری ہے کہ درود پاک کا ذکر دے اس تو بغیر تو محفل ہی ادھوری ہے. اصل چلو کوشش کر سا کہ گلیں کٹ کراں لیکن جی با مقصد گل ہے وہ کرنی بھی چاہیے کہ شاید ساڑھے گل کرنے کسی بھی کوئی زندگی اگر بن جائے تو تاکہ مت تک اس نہ نیکیاں اصل کی بھی ملتی رہ سن. ایک واقعہ انڈیا نے اندر ایک شہر ہے جونا گھر اتنے نہ رہنے والے ایک مستری نے ایک واقعہ کہ وہ مستری روز جس وقت مزدور جانا سی اس کا اپنا معمول سی کہ دہاڑی جس وقت کام کرنا سی اسی کرنڈی چلانا سی تو نال درود پاک کا ذکر کرنا رہنا سی. ایک دن کا واقعہ ایسا آیا کہ جنا ستا تو خواب بھی چادر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیدار پاک ہویا اور سرکار فرمان لگے کہ میرے جو روزے پاک نے اپروں تیز آواز میں چوکا لگیا ایک چھوٹی جی نکر اپرو ٹوٹی گئی یہ تو آنے کے ٹھیک کرنی ہے. صبح ہوئی کہ اپنی بیوی کے ہنا کے گرما دیے میاں جیسا ٹھیکہ ملیا ایسا کام ملیا کہ جس کا مول میں پہ ادا نہ کر سکنا اس کا کیا کرما لیا کھٹا گرون جاگنا ہے یہ راتوں رات کہڑا ٹھیکہ اس کا یہ ٹھیکہ ہی رہتا ہے نا بھر کیا اس سارا ماجرا بیان کیتا پلہ پیسہ کوئی نہیں غریبی نہیں انتا اللہ کی یاد کری بیگ چاہے اور تھیلا چاہے جس نے ہتھیار سے اور ٹوری پیا اور کتاب بھی اس طرح لکھیا کہ پلاسٹر نے بوٹ لگے ہوئے وہ بھی پھٹے جڑے کپڑے تن پر سے وہ بھی لیرا لیرا لیکن اس نے بارگاہ کپڑے چی لیا کوئی سوال نہیں سوال اس کا ہے جس وقت روانہ ہوئی ہے اس وقت لوگ بحری جہازوں پر سفر کرنے سے سمندر والے پاس روانہ ہوا
ایک بحری جہاز سی جس سعودی عرب کی طرف جانا سی وہ کیپٹن کوشش کرنا سی کہ اس کی اسٹارٹ کرا لیکن ہونا کوئی نہیں تھا لیکن ادھر منظوری اور سی بابے جان جس وقت تو قدم رکھیا تو جہاز اسٹارٹ ہوئی ٹوری پیا سفر طے ہونا گیا جہاں جہاں قریب دار قریب پہنچنے کے ادھر مدینہ شریف کے اندر جڑے متولی سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خواب وچ دیدار دیتا کہ میرا ایک مہمان آئے گیا کہ فلاں دن فلاں ٹائم نہ پہنچ سی اس نے استقبال واسطے تساں کہہ جانا وہ بندہ اتر ٹریا اس سوچ کی تھی کہ وہ ایک جڑی بڑی ہستی ہے کہ جس نے استقبال واسطے سرکار میں کی خواب وچ دیدار دیتا چولا کندا تھیلا کندا آخیا تھوڑی اتنے تک ڈیوٹی سی آخیا اصل تھوڑے کمی چ بہنے ہوں تسا سارے مہمان ہو سفر طے ہوا جس وقت روزہ پاک کی تکیا زاروں قطار رویا اور آخیا کتنے میں ذات نہ مستری کتنے جونا گڑھ کتنے مدینہ شریف اور سرکار میں روزہ اس بندے کیا سرکار جس کمے میں آئے ذرا اپر چڑھو سیڑھی لائی اپر گیا کم کیتا جڑا جس کمے میں آیا کم کری لیا اللہ نے بارگاہ دعا کی کہ ہے باری تعالی تیرے حبیب پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد ہے کہ مزدور نہ پسینہ سکن تو پہلے اس نے مزدوری ادا کی ہے میں بھی مزدوری کیتی ہے میرا پسینہ سکنے تو پہلے میری مزدوری بھی ملنی چاہیے غیب وہ آواز ہے کیڑی آخیا کہ گمت پاک کی میں جفا مارسا میری روح کی تھے قبض کر دے کیوں کہ بارول محشر جس وقت تھانسے دے تو یہ فرمایا جس طرح جتا جسے جڑا وفات پاسی اس طرح ٹھالسا یہ تو اسی نے تیرے حبیب نے گمت کی جفا مارے ہوں میں اٹھسا اتنا کرم کتنے دے بھی کر جفا ماریا روح تھے نکل گئے میرے دوستو اے برکت درود پاک نہیں ہے کتھا درود پڑھنا سی بندہ کس طرح آیا تو اس واسطے ماڑی دے کوشش ہونے کے جس میں فلج بھی ہاں کہ کوشش کرے کہ سارے کے گزارش کر رہا ہوں بلکہ میں اور بھی جڑے ساڑے پیٹے پائیے انہوں نے بھی گزارا کہ انجلہ میں محفلے جاؤ یہ ضرور کرو کہ بندے کی توجہ دلاؤ کہ درود پاک میں نظرانہ ضرور کرو بلکہ اب شیر اللہ دیتا جو کی جیل میں سرکار نہ ہو اس زمنت ہے ایک یاد ہے سرکار لکھنے دانے سجنا ساکیے کوثر دی شان اندر ساکیے کوثر دی شان دی اندر دل آنکھ دی چاندوے اشعار لکھا We'll be right back.
Oh, no.
کرتا فرق ہے راج جان اُتے اوہی گل ہوڑنی ہے کہ اوپر شفقت دامن بٹھا کے دے محبت نظر کس طرح اوپر شفقت دامن بٹھا کے دے وہ آندا جائنانوں حق دی تعلیم اُتے تو ساری نظر ہے مرحوم چودھری ریاست صاحب اے مشرک کامیاب اے مسلمان
ਇੱਥੇ ਰਾਜੇ ਵਲਾਇਤਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਏ ਕਾਸਮ ਬੇਗ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਸੂਸੀ ਚਾਹਤ ਰਹੇ ਮੁਤਾਬਕ ਰਾਜੇ ਵਲਾਇਤਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੋ ਆ ਕੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਈ ਕਿ ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਹ ਸੱਚ ਹੈ ਕਿ ਕਾਫਰਾਂ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਯਾਰ ਮਦੀਨਾ ਕੇ ਸਾਦਤ ਅਮੀਨ ਮਿਲਿਆ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਖਲਾਕ ਔਰ ਕਿਰਦਾਰ ਦੋ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਚੌਧਰੀ ਨਜ਼ਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਉਦਵਾਰੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਕਮਾਣਾ ਹੋਵੇ ਨਜ਼ਰ ਇੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਬਲੀ ਵਾਲਿਆ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਇਹ ਪ੍ਰੈਸੀਡੈਂਟ ਤੋਂ ਚੌਧਰੀ ਮਨੀਰ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਗ੍ਰਾਹੀ ਵੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਦੇ ਅਤੇ ਚੌਧਰੀ ਸ਼ਾਨਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਦੇ ਅਤੇ ਚੌਧਰੀ ਸਾਡੇ ਅੰਕਲ ਲੱਗਣੇ ਜਨਾਬ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਲਿਖਿਆ ਚੌਧਰੀ ਅਸਾਂ ਚੌਧਰੀ ਆਉਣੇ ਪਏ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਦੇ ਜੋਗੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਸ਼ੇਅਰ ਹੈ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਣੇ ਤਾਣੇ ਨਖਲੇ ਫਿਰਦੋਸ ਨੇ ਸਾਏ ਤੱਲੇ ਨਖਲੇ ਫਿਰਦੋਸ ਨੇ ਸਾਏ ਤੱਲੇ ਥੱਕੇ ਮਾਂਦਿਆਂ ਅਸੀਂ ਆਰਾਮ ਪਾਇਆ ਚੌਧਰੀ ਜਵਾਹਰ ਹੁਸੈਨ ਆਰਫ ਕਾਲਾ ਚੌਧਰੀ ਤਾਰਕ ਹੁਸੈਨ ਮੁਹੰਮਦ ਇਸ਼ਾਕ ਸਾਹਿਬ ਠੀਕ ਰਿਹਾ ਜਗਸਵਾਰੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਾਂਤ ਦਾ ਲੱਗਾ
ترجمة نانسي قنقر
ਹੋਰ ਸ਼ੇਰ ਵੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਤਾਂ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਪਾਕ ਨੇ ਸ਼ੇਰਾਂ ਦੀ ਆਈ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਹੋਣੀ ਪਈ ਇਹ ਬੜੀ ਬਾਤ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਚੌਧਰੀ ਨਜ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਫਜੀਰੀ ਹੈ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਇੰਸ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡੇ ਹਾਜੀ ਉਧਰੂ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਚਲੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਜ਼ਰ ਵੀ ਕਰਨੀ ਔਰ ਵੀ ਜਿਤਨੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਬੰਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ندیم جوہر آباد محمد عادل سہ صاحب رفاقت صاحب راجدانیہ جن تعلق اور ساڑھے بھائی سرفراز صاحب جنہوں مڑکیالے نال تعلق انہوں نے چار دن مطابق سرکار نے آخیا تمام جڑے انہوں نے اور سنگی آئے انہوں نے نظر شیئر کرنے ہاں سائن صاحب سرکار نام سرکار فرمانے تانے
کملی والیا کالیا کملی آنی کملی والیا کالیا کملی آنی ترجمة
ਚੌਧਰੀ ਆਮਰ ਗੁਜਰ ਡਿਊਟ ਬਰੀ ਜਿਹੜੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਾਹਤ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਰਾਜਾ ਸਾਖਰ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਫੀਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ ਚੌਧਰੀ ਭਾਈ ਜੱਟ ਸਾਹਿਬ ਮਲਨ ਬੰਗਾ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਫੀਰ ਤੋਂ ਔਰ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਚੌਧਰੀ ਮਦਰ ਸਾਹਿਬ ਚੌਧਰੀ ਅਬਦੁਲ ਰਹਿਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਚਾਹਤ ਦਿੱਤਾ ਬਾਕੀ ਚਿਹਰਾ ਸਰਬਤ ਸਾਹਿਬ ਦਾ Thank you.
ਕੀ ਮਨਾਲ ਦੇ ਉਤਰੀ ਨਕਾਰ ਹੋਵੇ
فادر دنيال ماما ساجد اشتياق امان خلق شئنا شو دي قدر فرم ساري فرماشي جسر بايدا شير بيش كتا تو انا نے شير آیا شير جانا آیا تو اے ساریاں رنجی گیا ہوئے اور ڈھڑا لکی ہوئے اور لیکن ایک کان ضرور ہونی ہے تیری اے جلہ وہ بندے دو چار اور بھی کھلتے سے وہ سایا وہ انہوں نے عزت جگی رہا ہے چنگی گل ہے وہ چنگا جلہ دو آئی رونا بھائی رہا وہ پھر آج گیا ہو کوئی نہیں صبر کرنا کیا ہے وہ سایا ہویا کہا کہ نہیں تسان پیر مارے پیر ہم دیکھا تا رونا بھائی آ تھوڑے پچھے اٹھو اس سب جا دویا وہ چپ تو ہی جانا ہوں پیر پیر ہم نکرا رکھی سیٹی آئے پھر رونا ہو کھا کھڑا جا کہ جوکی صاحب نے شیر کیا رہا جس رائے نے شیر پیش کیتا اس سات رائی جوکی صاحب نے سجنا دل بسمل دی یہ کیے آرزو ہے کیڑی دل بسمل دی یہ کیے آرزو ہے پہنے مرن تو جلوائے یار مل گئے Thank you.
گپ شپ لانے خدا آشنا یا کوئی نہیں جی نہیں تے پھر سیدھا سیدھا کام کرا کہ تساں واسطے آ ہن ہن تھوڑا جا چلو کسے ہور پتہ چلے جولے چوہدری والا آ گیا بھائی اس ہے تھوڑی دیر ہے میں فارغ ہویا بیا ہن پتہ نہیں میں مرسا یا اے مرسن دو جو ایک فارغ ہوسی نا پوچھنا پیٹھو سی پر مرنے دی گل میرے ایک گل یاد آئی ہے وہ بندہ سی کوئی اس جناب شادی کری کے دیروں چائنا دے پاس اج کل چائنا بڑا مشہور ہویا پتہ ہے نا چیزاں بہت مشہوریاں بنڑیاں ہاں گارنٹی کوئی نہیں یہ بولنے ہاں وہ جڑے شادی تے کری کیندی نا تے وہ سال ہی گزریا تے بیوی فوت ہوئی کہ بیچارہ رائے کرنا ہے بڑا تے وہ ادھر بھائی زبیر اور گشاں بیٹھیاں خرا انہاں نال واقعہ ہوئی تے نہیں گزریا پورا بس بہن جی وہ سرکار نا وہ بڑا رائے کرنا ہے کسے پوچھا وہ کیا خیر تے تھے کی ہے رائے اتنا رونا کرنا چاہے رائے بیوی فوت ہوئی اس ہے رائے اللہ نے رضا سی یہ تے دنیا نے سلسلے یہ تو ہونا ہی رہنا تے رونے پر لینے نہیں کیڑی گل وہ اپرو ایک اور آئی کیا جانا اسے وہ کیا پیٹ کو لٹا پایا کی ہے رونے کر رہے ہو اسے جی اس نے بیوی فوت ہوئی اسے وہ کتوں شادی کی تھی چائنا اسے چائنا نے گرنٹی سال ایک ہونی تھی ٹھیک ہے فوت ہوئی کیا لوٹنا ہے گرنٹی اس نے سال تھی تو سال لینی گرنٹی تو پوری ہوگی ہوں کیا لوٹنا ہے اس طرح ہے ابھی پورا گرنٹی پوری نہ ہوئی ہے سرکار شہر ایک جڑا ہے دامن لوری سرکار نے یاد آیا بڑا پیارا جا سرکار فرمانے دانے سجنا رقیب تے اکی رقیب ہوندا سجنا رقیب تے اکی رقیب ہوندا ہن حبیب وی جان جاندا ہے جنوں میں جاندا سا اوئی مخبر تے بنیا جیب گیا کنوں اپنا تے کنوں میں غیریا تھا او سونیا بدل اپنا میرا نصیب گیا پر اینا دوواں چھٹ کے ویکھدا من اینا دوواں چھٹ کے ویکھدا من وہ اللہ دے بوتوے قریب گیا جنت چ گیا جلا خا بھائی تکڑا پیا تو فرشتے بھی ملیا انہیں آیا کچھ خبر ہی ہے تھوڑے واسطے بھائی اتنے جہی دنیا چ کوئی بیوی ملی وہ اتنے ملی گئی سی اتنے نکاح سی اس جی تو بڑی خوشی کی گل ہے جلدی کرو ذرا اس انتظار آ کسی چیز نہ کہہ پہ مولوی جنت چ چھوڑ دیں جناب جانا جتی آئی موہ چاہیے جتی دینا چاہیے باڑی کڑیا سمجھو جا سنگھی گیا سات کوکڑ دیسی پھرنے بیڑا تکی کی دے گیا تو سنانی کیا کیا بڑے عرصے بعد سنگھی ہے یار کو خدمت کرنی اس نے کپڑ شکڑی کھوڑے اور سے پہلے دورے چائے کال تو ریڈی بیٹھ کام آ فارمی کپڑ آئی چکو سرے تک لے کرنا دیسی کپڑا کافی دیر لگنی سی کپڑ شکو ہے اس کو الوا شالا بنایا سنگھی سا اسی کلایا بنایا رات گزاری تے جڑا اگلے والا مہمان ہونا سا کوئی کاری نہ اس نے یہ سوچ ہون سی سرے تک پہلے ٹائم تو گڈی کیڑی نکلی گجا وہ جڑا کو نہ نکتا
دوہا دیڑا ہوندا ہی چھوڑیا سارے سنت چار پانچ ہاں او تریا دیڑا آیا تو او بیوی پچھن لگی بھائی اے تساں نے مہمان نوں کیڑا لگا سی اسا کہ آیا تے کہ دیڑے مسئلے دا پتہ نہیں کیا کروں گا ماڑا کہ تا کدو جانا ہو تا کیا کچھ کرما تے پیسی تے اینا وے مت جانا راہ جی نہ ایسا کوکا میں ایسا کریا کہ اس کی بیڑیوں کڈی ہے حسین جی کے نانی آ گیا میں کوئی اربا کرنی ہاں مطلب نکلی گئے اسے کام کیتا بھائی بیڑے وچ رکھی نہ تے چار اٹاں اپر چنگا بڑا دیش کا رکھیا اس پہلے تو کوڑ لڑے رہے تھے تو مٹھ ایک سٹی دالی نہیں چنگیاں مٹھاں نونے مرجے نہیں وچ سٹیاں سی آئی کڑا پانی لٹیا سی تے تھلا گاڑا گلائی چھوڑیا سو چنگا گاڑا کاڑی دا اس کی دیتا درونیاں وی کچیاں بلا دیاں جیاں لائی آ سواگا نال ملیا تا کہ اج نہ رہیا دیش کی او جلا چاہیے مہمان اوراں کے سارا مجھے خیال ہے اس سنگیا اس نے جیسا گراہ لایا نا اپنا دوستا گل سن آ وی لے تھے بہت ذائقہ اے چیز بگاڑے بتا لینا کو کوڑی پتا زلانی اس کی بلایا اپنی کار کتے کی بیان پھر کی پڑی گئے چاہے اتنی گزلا ہی اس دا چار روڑ میں کی میں کوئی اربا کرنا ہے اس نے کہا کہ تر سنگی بیڑے جی بیٹھا اندر کیا رہا ڈانگ چاہیے تزائیاں مارا ہے جواب دینا اس نے کچھ نہ آیا جواب دے جنے دل تک باہر لگتا تکیا جنا کوئی نہیں ماڑا پیر بخشا صاحب نا رولا پہ پیچھے ویڈیو تکی ہو سکو ارپی صاحب ماریا بچیا پیرا دار مارا جتی گور لگی تی گور لگی اس نے پوچھنا ہے نہ سارے نے Thank you.
زلیخا کجرے یوسف روئی روئی اکھاں دی بینائی جڑی سی ختم ہوئی اکھاں دی بینائی ختم ہو گئی تے یوسف علیہ السلام دا گزرونا تے بی بی زلیخا ایک سائڈ اوپر بیٹھی تاکڑی سی یوسف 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 علیہ السلام نے آواز سنی تے کول گئی آکھیا مائی تو کیا پریشانی ہے کیونکہ بی بی زلیخا جس پاسیوں ان سے یوسف علیہ السلام جانے تھے انہوں کی کچھ وہ آ جانے تھے کہ یوسف علیہ السلام آخر کہ بے پناہ عشق ہے یوسف علیہ السلام نے آخر کہ بی بی اتنی کوئی ثبوت بھی دیائی اتنا کوئی ثبوت بھی دیائی تو بی بی اتنا خرے آگیا کہ اپنا کفلا آگیا کرو کپڑا آگیا کرو خوب باری تاک نہیں ہوں جس وقت کوئی محل و مقام نہیں رہا نوکر نفر نہیں رہے کوئی بادشاہی نہیں رہی خالی پھلی آئی رائے جو بیٹھی بی بی زلیخا دے یوسف یوسف کہتے پھر بادشاہ صاحب نے تاک کیا کہ کشتی بہرے کا دام مسائی کس کا ہے پہنچا کس طرح دور کنارہ رہے چارے راہ تقدیر سے بند کیتے نہ کوئی محل مقام سے باہر رہا سارے گئے چلے جنہیں سارا کچھ گیا تو کیا کیتا لطیفہ بھی چاہا تب میں بھی رجی ہوئی ہوں انہوں نے اشارہ کر دیا ہوں میں بھی نہ لیا اصل اتھا ایک سنگی ہے تھے بڑے گپی تھے وہ ایک طرح اشارہ ہی آسان روڈ میں کنارہ کر دیا تو گپا شپا لانے گپ کسا اور مضمون نہیں چڑی ہوئی تو گلنا کرنے کرنے ایک دم ہی آنے اے جانے فلانا ڈمکانا اتنا بیڑا گھر کو ہے اس کی سے پاسے دوبارہ چھوڑ جا میں بڑا رہا ہوں تک کیا میں بڑا کون ہے باروں مولوی ہو جانا میں وہ ایک منٹ ہے انہا کیا اسے انہا چار پڑھائے جسا دلیل ہونا انہا نالے نسی جس بھی بات پایا کہ یہ انہا چار پڑھنے پڑھانے آج اتا میں گھجر گوار میں زونا وہ صاحب ہے مولوی ہو تو بغیر بھی سرکار کام نہیں نہ چلنا یہ مولوی ہو سن تو کام چلنا تو دعا چاہے جا مسئلہ تو سیانا ہوئی ہو بھی بھی اللہ اس آنڈی بنائی یہ تو چلو مزہ ہی آگا سی ویسے ایک حقیقت بھی گھر بڑی پیاری یاد آئی یہ اصلا سارے ہوں اس سے سبق بھی ہے اقتصاب جک میں واقعہ پڑھیا کہ کوئی صاحب حال آدمی سن تو وہ اپنے مریض نے کہا چلے گئے مریض انہوں نے کار میں معاملہ بھی بڑا سخت سی بیوی پر بڑی سختی کرنا سی جس وقت وہ چلے گئے اتھے بیٹھے تو بیوی اس نے کھانا دانا آندا نال انہوں نے وہ کھیر جی بنائی کھیر رکھی نے وہ جڑے حضرت صاحب سے انہوں نے پہلے چاہے کھیر جلے چکھی تو وہ آخر نے اس کی یہ راگ اس طرح آئے جڑی ماری بچی تھی یا جڑی میری نو ہے اللہ پاک اس نے اتھانج بڑی برکت رکھی بڑی لذت ہے بہت پیارا کھانا بنایا اس نے وہ بچی یا عورت جڑی سی پرے اوپر دے جرون شروع کرے گا زار و زار وہ حضرت صاحب کی آواز آئی انہاں آکھا جی بے پردے نے پیچھا ہے اس کی بلاؤ پوچھا ہوئے بیٹی کی ہیں رونی ہیں اسے ہوئی اس نے نہ 24 سال ہوئے کہ میں کی زندگی گزارنی ہوں
آج دن تک اے لفظ اس نہیں آکھیا تساں اتنی تعریف کیتی تے دل وچ اے مکی بڑا عجیب لگا تو زارو کتار رونا شروع کیتا انہاں آکھیا جی اس طرح کرو کہ اے جڑی کھیر نے اے پوری ہڈی چے ماڑے گا رکھی سڑو میں خاص میں انہاں چے رکھی جناب بسم اللہ کریو کھائی چلے گے او بعد وچ اس عورت نے ذہن وچ خیال آیا وے میں تک چکھاں دے تھے اے اتنا کیڑا کمال سی اس کھیر نے اندر او تھوڑی جی جڑی ہڈی نہ لگی رہی اس جڑے انگل لائی چکھی او عورتاں دی عادت ہونی کوئی کم گھر دوجا اسا ہائے پٹن گئی ہاں ہائے لوٹی گئی ہاں اس جناب دوائی رولا کیتا او کرالا پوچھنا کیا ہے اس اے اے میں تے تھے چینی دی جگہ تے اے لون بھائی سٹیا تے تے بہو کھارلا کم سی بہو نمک سی لیکن انہاں تکو انہیں پتا سی یہ بندہ کار سخت ہے اس کی بچان نہیں خاطر اس نے عزت نہیں رکھن نہیں خاطر انہوں پوری آنڈی چاہی بسم اللہ کری سمیٹی سے کہ انہوں نے کار فساد نہ پہ انہوں نے تباہی نہ ہوئی جائے اور اس نے پردہ رکھیا یہ مزایا گیا طور پر گل انہوں کی تھی لیکن یہ حقیقت میں یاد آئے گی ویسے کہتے ہیں اساں اپنوں میں سارے بھی اس گلا پر غور کرا اپنے اپنے کرا تو ساڑے آج کیا لاتے ہیں تو یہ بڑا ایک ویسے اچھا پیغام بھی ہے وہ واقعہ بڑا اچھا لگا شیر ایک قریشی صاحب نا بڑا پیارا جا شیر ہے ہزار بار تو سنیا بھی اسی ایک ساڑے سنگی انہوں نے یہ فرمائش ہے تے نام ہی انہاں کیا نہ کہے لیکن شیر ہے پڑھی اڑو میں جی ٹھیک ہے قریشی صاحب لکھنے تانے کدی ایسا بھی ہوے تو آ جاویں کدی ایسا بھی ہوے تو آ جاویں اللہ قسم اس دن نو کرارا دے شیر جڑا ہے ساڑھے ایک شاعر سن نصار صاحب انہوں نے یاد ایک شیر پڑھو تے ساڑھے محترم حکمدار شاہ صاحب جیسا موجود ہے
ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨੇ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਸਰਕਾਰ ਨਾ ਦਮਨ ਲੋਹੀ ਸਰਕਾਰ ਲਿਖਣੇ ਤਾਣੇ ਸਜਣਾ ਮੌਤ ਅਗੇ ਨਾ ਜਾ ਕੋਈ ਮੌਤ ਅਗੇ ਨਾ ਜਾ ਕੋਈ ਕਿੱਥੇ ਜੀ ਜਾਏ ਉੱਥੇ ਨਾ ਕੋਈ ਰਹਿੰਦੀ ਸਜਣਾ ਦੁਨੀਆ ਮਿਸਲ ਸਰਾ ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਦੀ
ترے شیر سنے سامنے پیش کر سا بڑا پیارا شیر میں پیش کیتا ٹائم بالکل تھوڑا جئی ہے تے اج یاسین صاحب نے بڑی خصوصی فرمائش سی کہ سسی نے دو چار شیر ضرور سنائے تو ٹائم بھی تھوڑا جئی ہے چلو دو شیر میں سسی نے نام سنائی چھڑنا تو اس تو بعد پھر کیا جناب والا ایک دو شیر واقعہ کر وہ بلا دے دی جاو چاہتا تو ایک شیر ہے بڑا مشہور معروف انہاں دی فرمائش تے سرکار فرمانے تانے عشق نے آلو بیال کی تھی عشق نے آلو بیال کی تھی سسی رام دی شیر ترجمة
ਤੇਰੇ ਬਾਈਆਂ ਦੀ ਇੰਨੀ ਖੁਸ਼ੀ ਜਾਂਦਾ ਔਰ ਚੌਧਰੀ ਜ਼ਬੈਰ ਰਹੀ ਤੇ ਫਿਰ ਸੱਜਣ ਸਰਕਾਰ ਹਾਂ ਜਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਫਰਮਾਣੇ ਵਾਹ ਮੁੱਤ ਦਾ ਗੇਰਾ ਬੰਦੀ ਆਹੀ
ترجمة
آخری ایک بیت اس کے بعد میں آپ کو لے جانا چاہتا ہوں. ਸਰਵਨੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਅਗਰ ਕੋਈ ਮੁਸਾਫੀ ਹੋਈ ਕਿ ਹੋਇਆ ਮਾਫ ਕਰਿਆ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਅਲਜੀ ਆਸਤ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਰੀ ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿਨ ਦੀ ਔਰ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਦਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਦਖਲ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਔਰ ਕੈਸੀ ਬਾਗੂਆ ਦਾ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸਾਹ ਦੇ ਮਾਲਕ ਹੈ ਔਰ ਰਾਜੇ ਖਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜੋਦੀ ਮਕਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਰਾਜੇ ਚੋਇਲ ਜਦੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਔਰ ਇਹ ਬਹਿਨ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਕਰਤਾ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਇਹ ਚੋਰੀ ਜਦੋਂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਵਧੀਆ ਨੇ ਇਹ ਉਸੋਂ ਡਾ ਗਿਆ ਅਸਲ ਤੋਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਜਾਣਾ ਜਿਸ ਬਰੀ ਤੇ ਹੁਣ ਰਾਜ ਤੇ ਚਲੇ ਗਏ ਉਸ ਜਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਰੱਬੋ ਸਾਲੇ ਪਿੱਛਾ ਲੱਗੇ ਕੱਚੀ ਕਮਰਾ ਦੁਆ ਮੰਗਿਆ ਪਿਆ ਦੁਆ ਮੰਗਿਆ ਨਾ ਪਿਆ ਰੱਬੋ ਸਾਲੇ ਕੋਲ ਭੇਜ ਰਹੇ ਸੋ ਤਾਂ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਤੇ ਰੱਬੋ ਬਸ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਨਾਲ ਕਿਆ ਕਰਦਾ ਸੀ ਸਾਹਿਬ ਮਨਮਜੀਤ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਯੂਕੇ ਦੇ ਮਾਇਆ ਰਾਜ ਸਿਰਫਾਨ ਸਦਰ ਪੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਕਕਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲਗਾ ਜੀ ਬਣੀ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਅਜੀਤ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਪਾਪਾ ਦੇ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਜੀ ਦੇ